That's the one. Shut, touch Timmy. Hold on. بڑا پریشان سی کہ مینو میسج ملا اپنی سرجری تو منڈے کے دن 3 بجے 2 بجے وہاں پہنچ جاؤ, وہ آپ کا یہ کرونا ٹیسٹ کریں گے. تو میں تو آلریڈی ٹھیک تھا, مجھے تو 2 مہینے سے بخار بھی نہیں ہوا, کچھ زکام بھی نہیں ہوا, کچھ اور بھی نہیں ہوا, میری صحت تو بڑی اچھی تھی, بڑی ٹھیک ٹھاک تھی. آپ کیوں نہیں جانا چاہتے تھے پہلے؟ میں نہیں جانا چاہتا تھا اس لیے کہ ہزاروں لوگ ہیں جو مجھے ملتا تھا وہ اس کرونا کے بارے میں بتاتا تھا کہ یہ اچھا نہیں ہے, جو ٹیکا لگاتے ہیں اس سے بھی کچھ ہو جاتا ہے. تو کچھ لوگ بولتے ہیں یہ ویکسین کا جو انجیکشن نکالا ہے یہ بہت اچھا ہے, بیماری کے لیے اچھا ہے, انسان کے لیے اچھا ہے, صحت کے لیے ٹھیک ہے. تو کچھ بندوں نے اچھا بولا, کچھ بندوں نے نہیں اچھا بولا. میں نہیں جاتا تھا لیکن میں اس لیے گیا کہ میں بولا ہو سکتا ہے کل میرے پر آپ انجیکشن نہ لگا دیں, تو کیوں نہیں گئے ہو, تو کل ہو سکتا ہے مجھے بخار ہو جائے یا کچھ ہو جائے, میں جاؤں تو وہ مجھے میرے پر وہ لگا دیں کہ تمہیں بھیجا تھا تم نہیں گئے ہو, آپ تم بیمار ہو گئے ہو. آپ نے ٹیکا لیا تو ابھی کیسا لگ رہا ہے؟ ابھی تو ٹھیک ہے, پہلے جیسا ہی ہے, کچھ آگے پیچھے نہیں ہے, پہلے جیسا ہی ہے, ٹھیک ہے. آپ کو ڈاکٹر نے کیا بولا کہ کچھ طریقے کا ریاکشن ہو سکتا ہے, کچھ سائیڈ افیکٹس ہو سکتے؟ ٹیکا لگانے کے بعد ادھر ایک ڈاکٹر بیوی ہیں, وہ انگلش ہیں, انہوں نے کچھ زیادہ نہیں مجھے بتایا, کچھ سائیڈ افیکشن ہوئے گا یا کچھ ایسا ہوئے گا یا ایسا ہوئے گا. انہوں نے مجھے یہی پوچھا کہ آپ ٹھیک ہو, آپ لگا سکتے ہو, یہ ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے, اچھے, اور تو کچھ نہیں بات کی. آپ کے ایکسپیرینس کے بارے میں کچھ بتائیے. یا میرا ایکسپیرینس یہ ہے, یہی ہے کہ میں نے دیکھا ہوں لوگوں کو کہ وہ بڑی اچھی سروس دے رہے ہیں, ڈاکٹر بھی پوچھتا ہے آپ کو کچھ پہلے ہے یا نہیں ہے. میں تو ویسے بھی یہی ہے کہ ڈائبٹی بھی ہوں اور بلڈ پریشر بھی ہے اور ایسی چیزیں بھی ہیں, میں چلتا آ رہا ہوں, میں دوائیاں کھاتا ہوں, مجھے ڈاکٹر کہتے ہیں دوائیاں, میں دوائیاں کھا رہا ہوں, تو میں بڑا ٹھیک ہوں, فٹ ہوں میں اپنی جگہ پہ. دوسرا ٹیکا کب لگنے والا ہے آپ کو, کب واپس جانا پڑے گا؟ مجھے انہوں نے 4 ویک کا ٹائم دیا ہے. جب آپ نے اپنے فیملی کو بولا کہ آپ ٹیکا لگانے والے ہیں تو ان کا کیا ریاکشن تھا؟ بالکل پریشان تھے. تو میں نے کہا چلو اللہ ہے, مرنا تو ایک دن ہے, تو لگا دیا بس, ٹھیک ہے. بہت سارے لوگ ابھی بھی ٹیکا لگانے سے ڈر رہے ہیں. یہ حکومت نے, گورنمنٹ نے, اسپتال والوں نے یہ جو ٹیکا کتنا ملین خرچ کر کے یہ بنایا ہے, تو یہ ہمارے لوگوں کے لیے کیا ہے, ہماری صحت کے لیے, ہماری زندگی کے لیے کیا ہے. بہت سارے لوگ یہ بھی اس بات سے بھی پریشان اور ڈرے ہوئے ہیں کہ یہ جو ٹیکا ہے وہ صرف 95% افیکٹو ہے, تو وہ 5% کے چانسز ہے جس کی وجہ سے کچھ لوگوں کو لانگ ٹرم سائیڈ افیکٹس بھی ہو سکتے ہیں, تو اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ میں تو یہ کہتا ہوں جی اس میں کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہے, لوگوں کے خیال ہیں کہ بس ادھر سے بات کرو تو ادھر چلی جاتی ہے, ادھر کرو ادھر چلی جاتی ہے, کوئی بات جو ہے اس پہ کوئی بندہ یقین بھی نہیں کرتا, جو یقین کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. رفیق جی, آپ دنیا کے ان کچھ لوگوں میں سے ہو جن کو یہ ٹیکا لگا ہے, تو آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ جی بہت اچھا ہوتا ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے, جو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا. میں اور بندوں سے بھی مشورہ کیا ہے, تو کئی فارمیسٹوں سے بھی میں نے معلوم کیا ہے, تو انہوں نے بھی کہا ہے کہ نہیں اس میں کچھ مسئلہ نہیں ہے, یہ تو ٹھیک ہے, تو ابھی تک کسی کو پرابلم بھی نہیں ہوا ہے. تو مجھے تو نہیں ہوا, میں تو کہوں گا کسی کو بھی نہیں ہوا ہے.